Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi akrama syuhada bi khitabihi wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat wa salatu wa salamu ala man qal الشهيد لا يجد ألم القتل إلا كما يجد أحدكم ألم القرصة وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين خطبہ مسنونا کے بعد ہم اور آپ مل کر گنبد خضرا کو تصور میں بسا کر ساری کائنات کے مرکز عقیدت مصطفیٰ جان رحمت ہم غریبوں کے غم غسار سید ابرار و اخیار ساری کائنات کے مالک و مختار نائب پروردگار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ ناز میں ہدیۃ درود و سلام نچھاور کریں اور بلند آواز سے درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک مرتبہ نبی اور آل نبی پر درود پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم صلاۃ وسلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عقل بشر نہ سمجھے گی رتبہ حسین کا عقل بشر نہ سمجھے گی رتبہ حسین کا عقل بشر نہ سمجھے گی بشر نہ سمجھے گے رتبہ حسین کا کونو مقام ہوتا ہے چرچا حسین کا کونو مقام ہوتا ہے چرچا
حسین کا، اور اللہ ارے مقام یہ رتبہ حسین کا، اللہ ارے مقام یہ رتبہ حسین کا، اللہ ارے مقام یہ رتبہ حسین کا، سر کٹ گیا ہے پھر بھی ہے اونچا حسین کا، سر کٹ گیا ہے پھر بھی ہے اونچا حسین کا، عقل بشر نہ سمجھے گی رتبہ حسین کا، حوروں نے اپنے سر کو ادب سے جھکا لیا، حوروں نے اپنے سر کو ادب سے جھکا لیا، اپنے سر کو، حوروں نے اپنے سر کو ادب سے جھکا لیا، نیزے پہ جب بلند ہوا سر حسین کا، نیزے پہ جب بلند ہوا سر حسین کا، اور کربو بلا کے تپتے ہوئے ریت زار پر، کربو بلا کے تپتے ہوئے ریت زار پر، کربو بلا کے تپتے ہوئے کربو بلا کے تپتے ہوئے ریت زار پر، امت کے واسطے تھا وہ سجدہ حسین کا، امت کے واسطے تھا وہ سجدہ حسین کا، اور کلپ نے نانا جان سے وہ بخشوائیں گے، کلپ نے نانا جان سے وہ بخشوائیں گے، کلپ نے نانا جان سے جان سے وہ بخشوائیں گے، جس نے سجایا جی جلسہ حسین کا، جس نے سجایا جی جلسہ حسین کا، عقل بشر نہ سمجھے گی رتبہ حسین کا۔
درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللہ رب العزت نے اپنے مقدس کلام میں ارشاد فرمایا, ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون, کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید کر دیے جائیں, قتل کر دیے جائیں, انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں اپنے رب کے پاس اور ان کی زندگی کا تمہیں شعور نہیں. اور دوسرے مقام پر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا, اے بچوں, ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون. دوسرے مقام پر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید کر دیے جائیں انہیں مردہ گمان نہ کرو بلکہ وہ زندہ ہیں اور اپنے رب کے پاس سے روزی دیے جاتے ہیں. ایک مقام پر فرمایا کہ مردہ نہ کہو, دوسرے مقام پر فرمایا مردہ گمان بھی نہ کرو. تو قرآن مقدس یہ فرما رہا ہے کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے شہید ہو جائیں, قتل ہو جائیں, انہیں مردہ نہ کہو. اور قرآن مقدس نے اس پر بھی روک لگا دی کہ اگر کسی کے ذہن میں یہ سوال آ سکتا تھا کہ ان کی تعظیم کے لیے ایسا کہا گیا کہ انہیں مردہ نہ کہو, تو اللہ رب العزت نے اس کے لیے بھی حکم نازل فرمایا کہ ایسا نہیں ہے کہ وہ مردہ ہوں. انہیں مردہ کہنا تو دور کی بات ہے, اپنے ذہن میں یہ آپ گمان بھی نہ کرو وہ مردہ ہیں, بلکہ وہ زندہ ہیں اور اللہ رب العزت کی طرف سے روزی دیے جاتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار کی بارگاہ میں عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, شہداء جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید ہو جائیں وہ کس طرح سے زندہ رہتے ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ مومن اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہے تو جہاد کرتے ہوئے وہ شہید ہو جاتا ہے تو اس کی روح سبز پرندوں کے جسم میں چلی جاتی ہے اور جہاں چاہتے ہیں وہ جنت کی سیر کرتے ہیں اور جنت کے میواجات سے لطف اندوز بھی ہوتے ہیں. اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, شہید کی یہ فضیلت ہے کہ جب کوئی انسان اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہے تو وہ جہاد کرتے ہوئے شہید ہو جائے تو شہید ہونے سے پہلے پہلے, اس کی روح پرواز کرنے سے پہلے پہلے, اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیا جاتا ہے اور اس کا ٹھکانہ جنت میں روح قبض ہونے سے پہلے پہلے دکھا دیا جاتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب حشر کا میدان قائم ہوگا جنتی جنت میں چلے جائیں گے, جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے, اور جنت میں جانے والے جب جنت کے میواجات سے, جنت کے انعامات سے لطف اندوز ہوں گے تو ان میں سے کوئی بھی دنیا میں آنے کی تمنا نہیں کرے گا, لیکن حشر کے میدان میں جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید ہوئے وہ رب کی بارگاہ میں اس طرح سے آئیں گے کہ وہ خون آلود ہوں گے اور رب کی بارگاہ میں عرض کریں گے, اے پروردگار عالم, تیری جنت میں وہ لذت نہیں ہے جو لذت ہمیں شہادت میں نصیب ہوئی.
اے پروردگار عالم ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیج دے تاکہ ہم پھر جہاد کریں پھر شہید ہوں, پھر جہاد کریں پھر شہید ہوں, اور اس طرح سے ہم لطف اندوز ہوتے رہیں. تو اس سے آپ شہید کے مقام اور مرتبے کا اندازہ لگا سکتے ہیں. اب کوئی انسان یہ سوچ سکتا ہے کہ انسان جو شہید ہوتا ہے اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہے, کبھی اس پر تیروں کی برسات ہوتی ہے, نیزوں سے اس کو چھلنی کیا جاتا ہے, آخر اس کو تکلیف کا احساس کیوں نہیں ہوتا؟ تاریخ بتاتی ہے کہ شہداء جب اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں تو کبھی ایک ہاتھ کو ان کے تن سے الگ کر دیا جاتا ہے, لیکن پھر بھی ایک مجاہد ہمت نہیں ہارتا ہے, اس کے بدن کو زخموں سے چھلنی کر دیا جاتا ہے لیکن اس کے باوجود بھی وہ ہمت نہیں ہارتا ہے. تو اس کا سبب, اس کی وجہ کیا ہے؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب انسان اس دنیا سے جاتا ہے تو موت کے وقت اس کو بہت ساری سختیاں اور بہت ساری تکالیف ہوتی ہیں, لیکن وہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں الشہید لا یجد علم القتل الا کما یجد احدکم علم القرصا, یعنی جب کوئی انسان اللہ کی راہ میں اپنی جان کو پیش کرتا ہے, اللہ کی راہ میں اپنی جان کو قربان کرتا ہے, تو اس کو قتل ہونے سے کوئی بھی تکلیف محسوس نہیں ہوتی ہے, بلکہ اس کو اس طرح سے تکلیف محسوس ہوتی ہے کہ جس طرح سے کسی کو سوئی چبھ ہو جائے, سوئی چبھ ہونے سے جس طرح سے تکلیف ہوتی ہے, اس طرح سے ایک مجاہد کو اللہ کی راہ میں شہید ہونے سے تکلیف ہوتی ہے, یعنی اس سے ہر طرح کی تکلیف کو دور کر دیا جاتا ہے. اور یہ شہادت گناہوں کے معاف ہونے کا سبب ہے اور اس کا ٹھکانہ جنت میں دکھا دیا جاتا ہے. اور سرکار نے یہ مومن کے لیے فرمایا کہ مومن اگر گناہگار ہو تو اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, لیکن سرکار نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی منافق ہو اور وہ اللہ کی راہ میں جہاد کرتے کرتے اس کا اسی حالت میں وہ قتل ہو جائے, لیکن پھر بھی وہ انسان جہنم میں جائے گا. سرکار نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے شہید ہو جانا, اس سے ہر چیز معاف ہو جاتی ہے, لیکن نفاق بھی اس سے معاف نہیں ہو سکتا. تو اس لیے, اور اگر دیکھا جائے تو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ, آپ کی شان تو وہ ہے کہ آپ کی والدہ وہ ہیں جو پوری پوری رات عبادت و ریاضت میں گزار دیتی ہیں, اور مولا کائنات کی عبادت و ریاضت کا یہ عالم ہے, آپ ان کے شاہزادے ہیں کہ جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو نماز کی حالت میں دنیا و مافیہ سے بے نیاز ہو جاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ جب حضرت مولا کائنات کو ایک جنگ میں تیر لگا اور تیر ٹوٹ کر کے آپ کی پنڈلی میں پیوست ہو جاتا ہے, نکالنے کی کوشش کی گئی لیکن تکلیف زیادہ تھی, اس کو نکال نہ سکے. کسی نے مشورہ دیا کہ جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہوں تو آپ کی پنڈلی سے تیر کو نکال لیا جائے. مولا کائنات نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, پنڈلی سے تیر کو نکال لیا جاتا ہے لیکن آپ کو تکلیف کا کوئی احساس نہیں ہوتا ہے, اس لیے کہ جب مولا کائنات نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو دنیا و مافیہ سے بے نیاز ہو جاتے ہیں. حضرات محترم, حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں علی المرتضیٰ کے بیٹے ہیں, اور حضرت مولا کائنات کی شان یہ ہے کہ جب آپ خیبر کے قلعے کا فاٹک اکھاڑتے ہیں تو اس کے وزن کا, اس کی ثقالت کا یہ عالم ہے کہ 40 صحابہ اکرام اس کو گھسیٹ کر کے ایک طرف سے دوسری طرف کرتے ہیں. آپ ان شیر خدا کے شاہزادے ہیں, اور آپ ان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں کہ جنہوں نے آپ کو اپنے کندھوں پر کھلایا, جن کی شان یہ ہے کہ پوری کائنات میں اللہ رب العزت نے ان سے زیادہ افضل و اعلیٰ کسی کو بنایا نہیں. اس سے آپ اندازہ
لگا سکتے ہیں. امام حسین نے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں آپ کی گود میں آپ سے تربیت پائی تو سیدنا امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کا کتنا افضل و اعلیٰ اور کتنا محبوب مقام اللہ کی بارگاہ میں ہوگا. تو حضرات محترم, امام حسین نے جب اپنی جان کو اللہ کی راہ میں قربان کیا تو آپ تو بخشے بخشائے ہوئے ہیں, اللہ تعالی نے آپ کے درجات کو اتنا بلند فرمایا اور کیوں نہ ہو ایسا بلند فرمایا کہ اللہ تعالی نے تمام ایمان والوں کے دلوں میں ان کے نام کی محبت کو ڈال دیا. آج پوری روح زمین پر کوئی انسان کوئی بھی نام رکھ لے لیکن اپنے بچوں میں سے کسی نہ کسی بچے کے نام کے ساتھ حسن یا حسین لگا کر کے ضرور استعمال کرتا ہے. سیدنا امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ شان ہے کہ آپ کو قیامت تک لوگ یاد کرتے رہیں گے اور وہ لوگ کان کھول کر کے سن لیں جو یزید پلید کو امیر المومنین ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کسی نے حضرت عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں ان کے سامنے کسی نے یزید پلید کو امیر المومنین کہا تو آپ نے اپنے خادم کو حکم دیا کہ اس کو 20 کوڑے لگائے جائیں. تو اس سے پتا چلا کہ اگر کوئی یزید کی تعریف کرے تو وہ لائق تقلید نہیں ہو سکتا بلکہ اس کا مقام یہ ہے کہ اس کو کوڑے لگائے جائیں. اور عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ تعالی علیہ کوئی چھوٹی شخصیت نہیں, تمام علماء بالاتفاق فرماتے ہیں کہ آپ کے سلطنت آپ کی حکومت کو جب لوگ شمار کرتے ہیں تو خلفائے راشدین میں حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا بھی شمار ہوتا ہے. اور سیدنا امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو رائے ہدایت پر گامزن کیا اور سیدنا امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ نے قیامت تک اپنے چاہنے والوں کو یہ درس دیا کہ چاہے کیسا ہی سخت وقت آ جائے لیکن ہاتھ سے دامن مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں چھوٹنا چاہیے. سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپ مکہ شریف کی سرزمین پر ہیں اور وہ مکہ شریف کہ جن کو آپ کے جد امجد حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام اور حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام نے بسایا, وہ مکہ المکرمہ, اس مکہ المکرمہ میں آپ قیام پذیر ہیں اور وہاں پر حضرت عبداللہ ابن عمر, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اور دیگر اجلہ صحابہ کرام آپ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں, جب آپ کے پاس امام مسلم بن عقیل کا خط پہنچ جاتا ہے تو آپ جانے کا ارادہ فرماتے ہیں. سیدنا امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مکہ شریف سے جا رہے ہیں. یہ ذی الحجہ کی 3 تاریخ ہے اور یہ تاریخ وہ تاریخ ہے جب حج کرنے والے مکہ المکرمہ کی طرف روانہ ہوتے ہیں. آج امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ شریف سے روانہ ہو رہے ہیں, اس مکہ شریف سے روانہ ہو رہے ہیں کہ جس میں ہر مسلمان آنے کی تمنا کرتا ہے, ہر مسلمان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ حج ادا کر لیا جائے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج اصغر کو چھوڑ کر کے حج اکبر ادا کرنے کے لیے جا رہے ہیں, اپنے نانا جان صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو بچانے کے لیے جا رہے ہیں. 3 ذی الحجہ کی تاریخ ہے, اجلہ صحابہ کرام آپ سے اصرار کر رہے ہیں, آپ سے فرما رہے ہیں کہ سیدنا امام حسین اس وقت پوری روئے زمین پر آپ سے افضل کوئی نہیں ہے, اگر آپ اس دنیا میں نہ رہے تو دنیا کے اندر اندھیرا چھا جائے گا, تاریکی چھا جائے گی. لیکن امام مسلم بن عقیل کا خط پہنچنے کے بعد امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ روانہ ہو جاتے ہیں اور یہ ذی الحجہ کی 3 تاریخ ہے. اگرچہ صحابہ اکرام کا بار بار اسرار ہے اور صحابہ اکرام یہ جانتے ہیں ان کے دلوں میں
یہ بات بھی نقش کیے ہوئے ہے کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر مشہور ہے، لیکن یہ امر مانے ضرور تھا لیکن یقین کرنے کی کوئی گنجائش نہیں تھی کہ یہ وقت وہی وقت ہے۔ امام حسین جب اس طرح کے اسباب بنتے ہیں، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے آپ کے مقدر میں شہادت کو لکھا تھا، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے اس طرح کے اسباب بن جاتے ہیں۔ امام مسلم بن عقیل کا خط پہنچتا ہے، آپ مکہ شریف سے روانہ ہوتے ہیں۔ جب آپ مکہ شریف سے روانہ ہوتے ہیں، اسی دوری پر آپ پہنچے تھے کہ آپ کے دو بھانجے کہ جن کا نام عون محمد ہے، وہ اپنے والد حضرت عبداللہ ابن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خط لے کر کے پہنچے، اور اس خط کا مضمون یہ تھا کہ نواسے رسول، آپ کوفہ کی سرزمین پر نہ جائیں، اس لیے کہ کوفہ والوں نے آپ کے والد حضرت علی المرتضیٰ کے ساتھ بے وفائی کی، اور آپ کے بھائی حضرت امام حسن کے ساتھ بے وفائی کی، اس لیے آپ وہاں پر تشریف نہ لے جائیں، اور میں نے اپنے بچوں کو بھیج دیا ہے، اور کچھ ہی بعد میں بھی آنے والا ہوں۔ آپ نے بار بار اس میں ختم اسرار لکھا۔ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں، اور روانہ ہو کر کے آپ جب مقام ثعلبہ میں پہنچتے ہیں، تو مقام ثعلبہ میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امام مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر ہوتی ہے، اور امام حسین جب مکہ شریف سے روانہ ہوتے، اگرچہ صحابہ اکرام کا اصرار ہے کہ آپ نہ جائیں، لیکن امام حسین جاتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ تو اس کو ایک شاعر کا جس کا نام فرزدق ہے، اس کی ملاقات جب امام حسین مکہ شریف سے کوفہ کی سرزمین کی طرف روانہ ہوئے تو اس سے ملاقات ہوئی، تو اس نے آ کر کے امام حسین سے عریضہ پیش کیا کہ نواسے رسول، آپ وہاں پر نہ جائیں، اگرچہ ان لوگوں کے دل آپ کی طرف ہیں لیکن ان کی تلواریں یزید کے ساتھ ہوں گی۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شاعر سے فرمایا، آپ نے فرمایا کہ میں نے ایک ایسا خواب دیکھا ہے، تو اس نے خواب کے بارے میں پوچھا، تو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں اس خواب کو نہیں بیان کر سکتا، واللہ میں اس خواب کو کسی سے بیان نہیں کروں گا یہاں تک کہ میں اپنے رب سے جا ملوں۔ تو امام حسین جا رہے تھے، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ مکہ شریف سے اس لیے روانہ ہوئے، اس لیے کہ آپ کو مدینۃ المنورہ اور مکہ المکرمہ کی حرمت کا پاس اور لحاظ تھا، اس لیے آپ وہاں سے روانہ ہوئے، اس لیے کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانتے تھے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، سرکار نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا تھا کہ ایک مینڈا مکہ المکرمہ کی حرمت کو حلال کر دے گا۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس لیے روانہ ہو گئے کہ کہیں وہ کبشہ، کہیں وہ مینڈا میں ہی نہ بن جاؤں، اور کہیں مکہ المکرمہ کی حرمت پامال نہ ہو جائے، اس لیے کہ آپ جانتے تھے کہ اگر آپ مکہ المکرمہ میں بھی رہیں گے تو یزید پلید آپ کے ساتھ جو ہے اچھا سلوک نہیں کرے گا، اس لیے آپ وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ اور جب مقام ثعلبہ میں پہنچتے ہیں تو ایک شخص آ کر کے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت مسلم بن عقیل کی شہادت کی خبر دیتا ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہادت کی خبر سنتے ہیں، اور آپ اپنا سفر جاری رکھتے ہیں۔ جب آپ مقام زبالہ میں پہنچے، تو مقام زبالہ میں پہنچنے کے بعد آپ نے اپنے تمام ساتھیوں کو جمع کیا، اور ساتھیوں کو جمع کر کر کے ارشاد فرمایا کہ میرے ساتھیوں، اللہ تعالیٰ تمہیں جزائے خیر عطا فرمائے، اور آپ نے حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر دی۔ بعض روایات کے اندر آتا ہے کہ امام حسین نے وہاں سے واپس جانے کا ارادہ کیا، اور بعض روایت میں کہ آپ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں جزائے خیر عطا فرمائے، جو یہاں سے جانا چاہتا ہے وہ چلا جائے، لیکن آپ کے ساتھ ہی پکار کر کے کہنے لگتے ہیں کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم نواسے رسول کا ساتھ چھوڑ کر کے چلے جائیں۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس جانے کا جب ارادہ فرماتے ہیں تو حضرت مسلم بن عقیل کے بھائی اور ان کے صاحبزادگان کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہنے لگتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے بھائی کو، ہمارے والد کو بڑی بے دردی کے ساتھ میں شہید کیا، ہم واپس نہیں جا سکتے، یہاں تک کہ
آپ کے ساتھ ایک ایک کر کے بیان کرتے ہیں کہ ہم ان لوگوں سے حضرت مسلم بن عقیل کا بدلہ لیں گے. حضرت محترم امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جب ان کا یہ جذبہ دیکھتے ہیں تو آپ آگے کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ روانہ ہو رہے ہیں, آپ کا قافلہ ایک مقام پر ٹھہرتا ہے. جب آپ کا قافلہ ایک مکان پر ٹھہرا تو ایک شخص کو امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے ملاقات کا حکم دیا, پیغام بھیجا, تو وہ شخص امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے پہلے ملاقات کرنے سے انکار کر دیتا ہے. تو اس کی بیوی کہنے لگتی ہے بڑی عجب بات ہے کہ نواسۂ رسول آپ کو بلائے اور آپ ملاقات کے لیے نہ جائیں. پھر وہ شخص امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آتا ہے. امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ سارے حالات کو اس سے بیان کرتے ہیں. اگرچہ وہ شخص پہلے اہل بیت اطہار سے اتنی محبت نہیں کرتا تھا, لیکن اس کو حضرت ابو ہریرہ اور دیگر صحابہ اکرام کی روایت یاد آ جاتی ہے. وہ کہنے لگتا ہے کہ وہ اپنے ساتھیوں سے جا کر کے کہتا ہے, اور وہ کہتا ہے اپنی بیوی سے, اس کو طلاق تک دے دیتا ہے, اور کہنے لگتا ہے کہ میں نے صحابہ اکرام سے سنا ہے, صحابہ اکرام فرمایا کرتے تھے جب ہم ایک جنگ میں شریک تھے تو وہاں سے بہت سارا مال غنیمت ملا. مال غنیمت ملنے کے بعد ہم سے صحابہ اکرام نے فرمایا کہ تمہیں اس سے زیادہ خوشی اس وقت ملے گی جب نواسۂ رسول کے ساتھ میں آپ کربلا کے جہاد میں شرکت کرو گے. تو اس طرح سے وہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہو جاتا ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ چونکہ بہت سارے لوگ جلدی حج کر کے آ چکے تھے اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قافلے کے ساتھ چل رہے تھے, امام حسین نے جب لوگوں سے جانے کے لیے ارشاد فرمایا تو اس میں زیادہ تر لوگ جو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سفر میں ساتھ ہو لیے تھے ان میں سے زیادہ تر لوگ واپس ہو جاتے ہیں. صرف وہی لوگ آپ کے ساتھ رہتے ہیں کہ جو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مکہ المکرمہ سے آئے تھے. اور یہ کل قافلہ جو تھا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ, یہ 82 نفوس قدسیہ تھے. امام حسین کے اس میں سے 3 بیٹے تھے جن میں سے 2 شہید ہوئے, حضرت علی اوسط, حضرت علی اکبر, حضرت علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن میں سے حضرت علی اصغر حضرت علی اکبر کی شہادت ہو جاتی ہے, اور امام زین العابدین جو کہ بیمار تھے ان کو قیدی بنایا جاتا ہے. اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آپ کے برادر اکبر حضرت امام حسن مصطفیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 4 بیٹے تھے کہ جن کے نام حضرت قاسم, حضرت عبداللہ, حضرت عمر, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہم ہے, جو چاروں کے چاروں اپنے چچا جان کے قدموں پر اپنی جان کو قربان کر دیا. اور ان میں حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 5 بیٹے بھی شریک تھے, یعنی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی حضرت عباس, حضرت عثمان, حضرت عبداللہ, حضرت محمد بن علی, حضرت جعفر, اور یہ بھی تمام کے تمام میدان کربلا میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ شہید ہوئے. اور اسی کے ساتھ ساتھ حضرت عقیل یعنی حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی, حضرت عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 4 بیٹے, حضرت مسلم, حضرت عبداللہ, حضرت عبد الرحمن, حضرت جعفر, اور حضرت مسلم بن عقیل چونکہ پہلے شہید ہو گئے اور 3 بعد میں, یہ بھی چاروں کے چاروں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میدان کربلا میں شہید ہوئے. اور اسی کے ساتھ ساتھ اہل بیت اطہار میں سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضرت جعفر طیار کے پوتے حضرت عبداللہ کے لخت جگر نون نظر حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 2 بیٹے, حضرت امام حسین کے 2 بھانجے حضرت عون و محمد کہ جن کی عمر بہت کم تھی, یہ بھی میدان کربلا میں پہنچے اور جامع شہادت نوش فرمائے.
اور حضرت عقیل کے دو پوتے یعنی حضرت مسلم بن عقیل کے دو بیٹے محمد اور ابراہیم جو حضرت مسلم بن عقیل کے ساتھ کوفہ کی سرزمین پر گئے کہ جن کو حارس نے قتل کیا یہ بھی شہید ہوئے. تو امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ کل اہل بیت اطہار میں سے 17 ہاشمی بچے اور بڑے ملا کر کے شہید ہوئے اور دیگر آپ کے بھائی حضرت مولا کائنات کے دیگر اولاد اور حضرت عقیل کے دوسرے بیٹے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ شہید ہوئے. اس طرح سے کل 82 نفوس قدسیہ کا یہ قافلہ تھا جس میں بچے بھی تھے اور عورتیں بھی تھیں. اس طرح سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ جاتے ہیں اور آپ مقام زبالہ میں جب پہنچتے ہیں تو مقام زبالہ میں آپ نے تقریر فرمائی تو آپ کے ساتھیوں نے واپس ہونے سے انکار کر دیا, یہاں تک کہ حضرت مسلم بن عقیل کے بھائی کے جن کا نام عبداللہ ہے وہ کہنے لگے کہ اے نواسے رسول, ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا کہ ہم آپ کو چھوڑ کر کے چلے جائیں. اور وہ اپنے جذبے کے ساتھ کہتے ہیں کہ اگر مجھے معلوم ہو کہ مجھے قتل کر دیا جائے گا, پھر اس کے بعد جلایا جائے گا, پھر اسی طرح سے بار بار ہوتا رہے گا, پھر بھی اے امام حسین ہم آپ کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتے ہیں, ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم آپ کو تنے تنہا چھوڑ دیں. اور یہاں تک کہ آپ کے ایک بھائی نے کہا کہ ہم ان لوگوں سے لڑیں گے اگرچہ چاہے میری تلوار ٹوٹ جائے, اور جب تک تلوار کا دستہ میرے ہاتھ میں رہے گا میں ان سے لڑتا رہوں گا, اور اگر دستہ ٹوٹ جائے میرے ہاتھ میں لکڑی ہو تب بھی میں ان سے لڑتا رہوں گا. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے جب اپنے ساتھیوں کا یہ جذبہ دیکھا تو اس جذبے کے ساتھ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کوفہ کی سرزمین کی طرف آگے بڑھ جاتے ہیں. اور جب آپ مقام نینوا میں پہنچتے ہیں تو حر 1000 سپاہیوں کے ساتھ عبید اللہ ابن زیاد کے حکم سے آپ کو گرفتار کرنے کے لیے آ جاتا ہے. اس وقت ظہر کا وقت تھا, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہر فرات کے پاس میں تھے. اس وقت نہر فرات پر آپ کا قبضہ تھا اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسے کسی کا پانی بند کر سکتے ہیں جبکہ آپ ساقی کوثر علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسے ہیں. اگرچہ آپ چاہتے تو پانی پر آپ کا قبضہ تھا. اور جب آئے تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی پر پانی کو بند نہیں کیا, کسی کے لیے پانی کو نہیں روکا, بلکہ آپ نے حر سے کہا کہ آپ خود بھی پانی پیو اور اپنے اپنے گھوڑوں کو بھی پانی پلا لو. تو ان لوگوں نے خود بھی پانی پیا اور اپنے اپنے گھوڑوں کو بھی پانی پلایا. اور اس کے بعد جب ظہر کا وقت ہو جاتا ہے, اذان ہوتی ہے, سیدنا امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ حر سے کہتے ہیں کہ آپ یہ بتاؤ الگ نماز پڑھو گے یا ہمارے ساتھ میں نماز ادا کرو گے؟ تو حر کہنے لگتے ہیں کہ امام حسین آپ کے ہوتے ہوئے ہم الگ کیسے نماز ادا کر سکتے ہیں. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی یادہ اتنی پسند آئی کہ حر کو اپنا سچا غلام بنا لیا. اگرچہ عبید اللہ ابن زیاد کی طرف سے وہ آئے تھے اور 1000 کا لشکر لے کر کے آئے تھے, اور اس کے بعد میں حر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میں کوئی سختی نہیں کرتے ہیں. یہاں تک کہ جب عبید اللہ ابن زیاد کو پتہ چلا کہ حر ان کے ساتھ میں کوئی سختی نہیں کرتے ہیں تو اس کے بعد ایک جو ہے فوجی دستہ عمر ابن سعد کی کارکردگی میں ایک جگہ پر جانے والا تھا کہ جس میں 5000 سپاہی تھے. عبید اللہ ابن زیاد ابن سعد کو بلاتا ہے اور بلا کر کے کہتا ہے کہ پہلے وہاں پر جانا, بعد میں پہلے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا خاتمہ کیا جائے, معاذ اللہ رب العالمین. اس کے بعد عمر ابن سعد چونکہ آپ اچھی طرح سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت سے واقف تھا کہ آپ نواسے رسول ہیں, وہ اس سے انکار کر دیتا ہے اور کہنے لگتا ہے مجھے اس کام کے لیے نہ بھیجا جائے. تو عبید اللہ ابن زیاد کہنے لگتا ہے کہ اگر آپ کو رے ایک جگہ کا نام ہے اس کی حکومت چاہیے تو آپ وہاں جاؤ, ورنہ رے کی حکومت کو بھول جاؤ.
اب عامر ابن سعد کہنے لگتا ہے کہ مجھے سوچنے کا موقع دیا جائے، مہلت دی جائے، تو اس کو ایک رات کی مہلت دی گئی۔ اس نے غور و فکر کیا، آخرکار دنیا کی محبت اس پر غالب آ جاتی ہے، اور رے کی حکومت کے لالچ میں وہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف 5000 کا لشکر کے ساتھ میں امام حسین کو گرفتار کرنے کے لیے تیار ہو جاتا۔ عمر ابن سعد آتا ہے اور آ کر کے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آتا ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے 3 شرطیں رکھی۔ آپ نے فرمایا کہ میں اسی طرح سے نہیں آیا ہوں، بلکہ ہمیں خطوط لکھ کر کے یہاں پر بلایا گیا ہے، اگر میرا آنا تم لوگوں کو پسند نہیں تو مجھے واپس مدینۃ المنورہ جانے دیا جائے، یا پھر مجھے کسی ایسی جگہ پر جانے دیا جائے کہ میں جہاں پر رہ کر کے اپنی زندگی بسر کر سکوں، اور تیسری تجویز آپ نے یہ پیش کی کہ مجھے براہ راست یزید پلید کے پاس لے جایا جائے تاکہ میں اس سے اپنا معاملہ طے کر سکوں، اور اگر تمہیں یقین نہیں تو تم بھی میرے ساتھ ساتھ چلو۔ عمر ابن سعد جب یہ سنتا ہے تو سوچنے لگتا ہے، اب صلح کی صورت پیدا ہو گئی ہے، اور یہ بات ابن زیاد کو لکھ دیتا ہے، حاکم کو لکھ دیتا ہے۔ ابن زیاد کے پاس جب یہ خط پہنچتا ہے تو ابن زیاد سوچنے لگتا ہے کہ صلح کا پہلو نکل آیا، اب خون خرابے کی کوئی ضرورت نہیں۔ تو وہاں پر شمر لعین بیٹھا ہوا تھا، جب شمر لعین بیٹھا ہوا تھا تو وہ فوراً ابن عبید اللہ ابن زیاد سے کہتا ہے کہ اس وقت امام حسین سے مقابلہ کرنا بہت آسان ہے، اگر وہ یہاں سے چلے گئے تو ان سے مقابلہ کرنا آسان نہیں ہے۔ اب اس کے بعد میں عبید اللہ ابن زیاد کی نیت بدل جاتی ہے اور شمر لعین کہنے لگتا ہے کہ ان سے کہو یا تو وہ آپ کے حکم پر اور یزید پلید کے نام کی بیعت کریں، یا پھر وہ مقابلے کے لیے تیار ہو جائیں۔ عبید اللہ ابن زیاد کی نیت بدل جاتی ہے اور اس کے بعد میں وہ کہتا ہے کہ میں نے سنا ہے کہ ابن سعد پوری رات بیٹھ کر کے امام حسین سے باتیں کیا کرتا ہے، ان کے ساتھ میں نرمی سے پیش آتا ہے۔ اب اس کے بعد میں عبید اللہ ابن زیاد شمر لعین کو بھیجتا ہے اور حکم دیتا ہے کہ اگر ابن سعد ان کے ساتھ میں سختی سے پیش آئے تو ٹھیک ہے، ورنہ پہلے اس کا سر قلم کر دینا۔ اب اس کے بعد میں جب یہ ابن سعد کے پاس آتا ہے، ابن سعد نے جب عبید اللہ ابن زیاد کا یہ حکم نامہ دیکھا تو ابن سعد کہنے لگتا ہے کہ شمر لعین تیرا برا ہو، یہ مشورہ تو نے ہی دیا ہوگا۔ حضرات محترم، اس کے بعد میں شمر لعین کہنے لگتا ہے یا تو امام حسین سے مقابلہ کیا جائے یا پھر فوج میرے حوالے کر دی جائے۔ حضرات محترم، ابن سعد جو کہ دنیا کا لالچی تھا، دنیا کی حبس اس کے دل میں گھر کر چکی تھی، ابن سعد لالچ کے چکر میں فوج کو اس کے حوالے نہیں کرتا ہے بلکہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مقابلے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ اس طرح سے فوج در فوج لوگ آتے رہتے ہیں، 1000 فوج، 5000 فوج، اور اس طرح سے فوجوں کے دستے کا تانتا بن جاتا ہے اور 22000 کا لشکر زرار تیار ہو جاتا ہے۔ جب 22000 کا لشکر زرار تیار ہو گیا اور اب بھی کسی کی ہمت نہیں کہ 22000 کا لشکر زرار ہے، 2 گنا، 5 گنا، 10 گنا تو کیا 100 گنا سے بھی زیادہ لشکر ہے، اور سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میں کل 82 نفوس قدسیہ ہیں کہ جن میں بچے بھی ہیں اور عورتیں بھی ہیں۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ظالموں نے یہیں پر اکتفا نہیں کیا بلکہ 3 دن پہلے آپ پر پانی کو بند کر دیا گیا، پانی کا پہرا لگا دیا گیا، سب لوگ اس سے پانی پی رہے ہیں لیکن امام حسین اور آپ کے ساتھی ایک ایک بوند پانی کے لیے ترس رہے ہیں۔ اس طرح سے آپ پر پانی کو بند کر دیا گیا۔ جب نبی محرم الحرام کا دن آتا ہے، 61 ہجری ہے، ابن سعد نے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف تیر چلایا اور تیر چلا کر کے یہ کہا کہ اے لوگوں، گواہ رہنا، سب سے پہلا میں نے تیر چلایا ہے۔ اس کے بعد جب حضرت علی اکبر نے اور آپ کے ساتھیوں نے دیکھا کہ لوگ آپ کے خیموں کی طرف بڑھ رہے ہیں، خیموں کی طرف آگے چل رہے ہیں، تو ان لوگوں نے سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ یہ کیسا شور و غل ہو رہا ہے، تو اس کے بعد میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ان سے کہو کہ ہمیں ایک رات کی مہلت دی جائے۔
اب یہاں پر ہم اہل سنت والجماعت کو غور کرنے کا مقام ہے کہ ہم امام حسین سے محبت کرتے ہیں، ان کی تاریخ کو سنتے ہیں، اور اہل سنت والجماعت ہمارا یہ طریقہ ہے، ہم شیعوں کی طرح امام حسین کی شہادت پر ماتم نہیں کرتے ہیں، ان کی شہادت پر آنسو نہیں بہاتے ہیں۔ ہم آنسو اس لیے نہیں بہاتے ہیں اس لیے کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آج بھی ہمارے دلوں کے اندر زندہ ہے اور قیامت تک اسی طرح سے زندہ رہیں گے۔ آپ کو ایک رات کی مہلت مل جاتی ہے، جب آپ کو ایک رات کی مہلت ملی، آپ نے اپنے تمام ساتھیوں سے چراغ بجھا کر کے ایک تقریر فرمائی اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ اس وقت پوری روئے زمین پر میرے ساتھیوں سے اچھا کوئی ساتھی نہیں، اللہ تعالیٰ تمہیں جزائے خیر عطا فرمائے، جو یہاں سے جانا چاہتا ہے وہ چلا جائے، اس لیے کہ یہ لوگ میرے خون کے پیاسے ہیں، میرے قتل کے بعد میں کسی کو تکلیف نہ پہنچائیں گے۔ لیکن آپ کے ایک ایک ساتھی نے واپس جانے سے انکار کر دیا، اور تاریخ یہ بتاتی ہے اگر ساتھی ہو تو امام حسین کے ساتھیوں جیسے ہو، یعنی ہر ساتھی کو معلوم ہے کل صبح جب نمودار ہوگی تو 22,000 کا لشکر زرار ہے، ان کی شجاعت کو سلام، ان کی ہمت اور بہادری کو سلام، موت ان کے سامنے ہے لیکن اس کے باوجود امام حسین کا ساتھ نہیں چھوڑتے ہیں۔ آپ کا ایک بھی ساتھی جانے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبادت و ریاضت میں مشغول ہو جاتے ہیں، آپ کا پورا گھرانہ پوری رات قرآن کی تلاوت کرتا ہے، نمازوں میں مشغول ہوتا ہے، توبہ و استغفار کرتا ہے، اس لیے کہ امام حسین کو نماز سے بے حد پسند ہے، اس لیے کہ امام حسین کو قرآن کی تلاوت پسند ہے، اس لیے کہ آپ کو استغفار پسند ہے۔ حضرات محترم پوری رات جو ہے عبادت و ریاضت میں گزار دیتے ہیں۔ آج کیسے حسینی ہیں جو کہتے ہیں نماز تو نہیں پڑھتے، لیکن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جب عرس کی تاریخ آتی ہے، آپ کی شہادت کی تاریخ آتی ہے تو ان کی یاد میں ڈھول بجاتے ہیں اور بڑے بڑے تعزیے بناتے ہیں، نمازوں سے دور ہوتے ہیں۔ ارے امام حسین کی شان تو یہ ہے کہ جب آپ کی شہادت کا وقت ہے تب بھی آپ نماز ادا فرما رہے ہیں، یہاں تک کہ جب آپ شہید ہوتے ہیں تب بھی آپ نماز کو ترک نہیں کرتے ہیں۔ ارے تاریخ کے اوراق کو پلٹو تو پتا چلے گا کہ ایسے مصیبت کے عالم میں بھی کہ جب دشمن آپ کے سروں پر ہیں لیکن آپ کے کسی ایک ساتھی نے بھی عبادت کو اپنے ہاتھ سے جانے نہ دیا، پوری پوری رات عبادت میں گزار دیتے ہیں۔ جب صبح نمودار ہوتی ہے اور جنگ کا نقارہ بجتا ہے اور حلم مبارزین کی صدا بلند ہوتی ہے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانے کا ارادہ فرماتے ہیں، اس لیے کہ آپ جانتے ہیں آپ کی شہادت کے بعد میں کوئی بھی کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچائے گا، اس لیے کہ یزید پلید کو اگر کوئی خطرہ ہے تو وہ سیدنا امام حسین سے ہے۔ لیکن تاریخ یہ بھی بتاتی ہے کہ جب تک امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک ایک ساتھی بقید حیات رہا، امام حسین کو میدان جنگ میں جانے نہیں دیا۔ محبت ہو تو ایسی ہونا چاہیے، اور جب جنگ کا نقارہ بجتا ہے تو حر جو کہ 1,000 کا لشکر لے کر کے آیا تھا، بڑا شجاعت اور بہادری والا تھا، اس کے پاؤں لرز جاتے ہیں اور کانپ جاتے ہیں، اس کو ایسا معلوم نہیں تھا، وہ یہ سوچ رہا تھا کہ امام حسین کو گرفتار کر کے عبید اللہ ابن زیاد کے دربار میں پیش کیا جائے گا، اس کے بعد میں مصالحت ہو جائے گی، لیکن حر کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ لوگ ان کے ساتھ میں ظلم اور زیادتی کریں گے۔ حر بیچ میدان میں کھڑا ہو جاتا ہے اور کھڑے ہو کر کے اس کے پیر کانپنے لگتے ہیں، لرزنے لگتے ہیں۔ عمرو ابن سعد کے سپاہیوں میں سے کوئی پکارتا ہے، اے حر تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ اگر کوئی بہادری کے بارے میں پوچھتا ہے کہ تم میں سب سے زیادہ بہادر کون ہے، تو حر میں تمہارے بارے میں بتاتا ہوں، لیکن آج میں کیا دیکھ رہا ہوں، تمہارے چہرے کا رنگ بدلا ہوا ہے۔ لیکن حر جب یہ سنتے ہیں، یہ سننے کے بعد کہتے ہیں کہ میں اس وقت جنت اور دوزخ کے درمیان میں کھڑا ہوں، اور حر یہ کہتے ہیں اور اپنے گھوڑے کو اڑ لگاتے ہیں اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میں ہو جاتے ہیں۔ تاریخ بہت ساری چیزوں کی طرف اشارہ کرتی ہے۔
امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حور نے واپس جانے نہیں دیا، لیکن امام حسین کا آپ ایثار دیکھیے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مسلمان کے لیے پیار دیکھیے، جب حور آتا ہے راہ ہدایت کی طرف آ جاتا ہے، اگرچہ امام حسین کو واپس نہ جانے دینے والا حور بن یزید تھا، لیکن امام حسین کی بارگاہ میں آتا ہے اور آ کر کے عرض کرتا ہے، حضور میری وجہ سے آپ کو تکلیف ہوئی، یہ لشکر زرار میری وجہ سے جمع ہوا، اگر میں آپ کو یہاں سے جانے دیتا تو آپ کے ساتھ یہ معاملات نہیں ہوتے، آپ میری غلطی کو معاف فرما دیجئے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا اگر کوئی شخص ہو تو لائیے کہ اس طرح کی تکلیفوں کا سبب بننے والا، لیکن اس کے باوجود جب وہ معافی طلب کرتے ہیں تو امام حسین اپنی زبان سے فرماتے ہیں، اے حر، واقعی میں تمہاری ماں نے آپ کا نام حر رکھا ہے، آپ دنیا و آخرت میں حر ہو، یعنی آپ جس طرح سے دنیا میں آزاد ہو اسی طرح سے آخرت میں بھی جہنم کے عذاب سے آزاد ہو۔ اور اس کے بعد میں حر سے کہتے ہیں آپ گھوڑے سے اترو، لیکن اس کے بعد میں ان کے دل کی دنیا بدل جاتی ہے اور کہنے لگتے ہیں، یا امام المسلمین، اب میں گھوڑے سے نہیں اتر سکتا، اب میں گھوڑے سے واپس تبھی آؤں گا، گھوڑے سے آخری وقت ہی میں اتروں گا، یعنی جب میں شہید ہو جاؤں گا تبھی گھوڑے سے اتروں گا۔ اور حر نے اپنی شجاعت اور بہادری کے ایسے جوہر دکھائے، ایسے جوہر دکھائے کہ عامر ابن سعد کے لشکر پر جب آپ حملہ کرتے ہیں، کبھی آپ نے ادھر حملہ کیا، کبھی ادھر حملہ کیا، اور آپ نے بہت سارے لوگوں کو واصل جہنم بنا دیا۔ اور اس طرح سے حر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف آتے ہیں اور آ کر کے کہتے ہیں، اے نواسے رسول، کیا اب تو آپ مجھے معاف فرما دیں گے؟ امام حسین نے فرمایا کہ حر، تمہیں معاف کیا، اور حر پھر واپس چلے جاتے ہیں، اور اس طرح سے آپ زخمی ہو جاتے ہیں، اور آپ لڑتے لڑتے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں پر اپنی جان کو نثار کر دیتے ہیں۔ اگر ساتھی ہو تو امام حسین جیسے ساتھی لاؤ۔ جب امام حسین میدان کربلا کی طرف جا رہے تھے تو ایک بوڑھی عورت کہ جس کے بیٹے کی شادی کو ابھی کچھ ہی دن گزرے ہیں، جس وقت وہ شہید ہوئے اس وقت ان کی شادی کو 17 دن گزرے تھے، کہ جن کا نام ہے وہب بن عبداللہ کلبی۔ وہب بن عبداللہ کی والدہ نے کہا کہ اے میرے لختے جگر نور نظر، تو میرا اکلوتا بیٹا ہے، تیرے سوا میرا کوئی بیٹا نہیں۔ لیکن اس وقت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دشمنوں کے نرغے میں ہیں، اور آپ جاؤ اور جا کر کے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں پر اپنی جان کو قربان کر دو، تاکہ حشر کے میدان میں میں ایک شہید کی والدہ کہہ کر کے پکاری جاؤں۔ اس کے بعد وہ اپنی زوجہ مطہرہ سے اجازت لینے کے لیے جاتے ہیں، ان کی زوجہ مطہرہ نے کہا کہ میرے شوہر، آپ میدان کارزار میں جائیے، اس لیے کہ میرے لیے یہ کیا کم ہے کہ کل حشر کے میدان میں مجھے شہید کی بیوی کہہ کر کے پکارا جائے گا۔ حضرت وہب بن عبداللہ میدان کارزار میں آتے ہیں اور آپ نے اپنی تلوار کا ایسا لوہا منوایا، ایسا لوہا منوایا کہ کبھی قلب پر حملہ کیا، کبھی دائیں حملہ کیا، کبھی بائیں حملہ کیا، اور آپ نے 22,000 کا لشکر زرار ہے، اور اس میں سے آپ نے بہت سارے افراد کو کم کر دیا، بہت سارے افراد کو واصل جہنم بنا دیا۔ اب جب ان کی بیوی جو کہ دور سے دیکھ رہی تھی، بیوی کا جذبہ دیکھیے کیا، ان کا شوہر میدان کارزار میں جنگ کر رہا ہے اور زخموں سے چور چور ہے، لکڑی لے کر کے میدان کی طرف دوڑتی ہیں،
امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے آواز لگائی لیکن فرط محبت میں لکڑی لے کر کے دوڑ کر کے جاتی ہیں اور حضرت وہب بن عبداللہ سے کہتی ہیں کہ اے وہب ان سے لڑتے رہو یہاں تک کہ آپ اللہ کی راہ میں قربان ہو جاؤ. اس طرح سے حضرت وہب بن عبداللہ کل بھی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے قدموں پر اپنی جان کو قربان کر دیتے ہیں. اور تاریخ بتاتی ہے کہ جب تک ایک ایک آپ کا جان نثار باقی رہا ہاشمی جوانوں میں سے کسی ایک کو بھی میدان کارزار میں جانے نہیں دیا. جب ایک ایک کر کے حضرت مولا کائنات کے تمام بیٹے جو جنگ میں شریک ہوئے وہ تمام کے تمام جام شہادت نوش فرما چکے. حضرت عقیل کے بیٹے جب جام شہادت نوش فرما چکے اب ہاشمی جوانوں کی باری آ جاتی ہے. ہاشمی جوانوں میں حضرت قاسم آ جاتے ہیں. حضرت قاسم عرض کرتے ہیں اے چچا جان مجھے میں جانے کارزار میں جانے کی اجازت مرحمت فرمائیے. اور حضرت قاسم آپ کی عمر شریف اس وقت صرف 18-19 سال کی ہے. آپ جوان ہیں اور حضرت امام حسن مصطفیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یادگار ہیں. امام حسین سے اجازت مانگتے ہیں. امام حسین نے فرمایا بیٹا تم میرے برادر اکبر کی یادگار ہو میں دشمنوں کے درمیان میں تمہیں کیسے بھیج سکتا ہوں. حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار بار اصرار کرتے ہیں امام حسین ان کو اجازت نہیں دیتے ہیں. جب آپ اجازت نہیں دیتے ہیں تو حضرت قاسم کو اپنے بابا جان حضرت امام حسن مصطفیٰ کی ایک وصیت یاد آ جاتی ہے. آپ کے والد نے وصیت کی تھی ایک تعویذ دیا اور ارشاد فرمایا کہ بیٹا جب کبھی مصیبت کا وقت آئے تو اس تعویذ کو کھول کر کے پڑھ لینا اللہ تعالیٰ تمہاری بے چینی کو دور فرما دے گا. حضرت قاسم بن حسن نے سوچا کہ اس سے بڑا مصیبت کا اور کون سا وقت ہو سکتا ہے. آپ نے تعویذ کو لیا اور کھول کر کے پڑھا تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ اے میرے بیٹے میں تمہیں وصیت کرتا ہوں جب میرا بھائی حسین میدان کربلا میں ہو اور دشمنوں کے نرغے میں ہو تو ان کو اکیلا نہ چھوڑنا بلکہ ان سے پہلے جا کر کے میدان کربلا میں اپنی جان کو ان کے قدموں پر قربان کر دینا. تو امام حسن مصطفیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جانتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو سرکار کی عطا سے غیب کا علم عطا فرمایا تبھی تو آپ نے وہ کوئی تعویذ نہیں بلکہ تعویذ کی شکل میں وصیت نامہ عطا فرمایا تھا. حضرت قاسم حضرت امام حسین سے اجازت مانگتے ہیں. آپ اجازت مرحمت فرما دیتے ہیں. حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کارزار میں پہنچتے ہیں. جب آپ میدان میں پہنچے تو آپ نے صدا کو بلند کیا حل من مبارزن ہے کوئی مقابلے کے لیے. حضرت قاسم کے مقابلے کے لیے کوئی نہیں آتا ہے اس لیے کہ جو نا حق پر ہوتا ہے یہ بھی تاریخ بتاتی ہے کہ وہ بزدل بھی ہوا کرتا ہے. اگر کسی کے اندر جذبہ ہوتا ہے تو اہل حق کے دل میں جذبہ ہوتا ہے اور اہل حق جب میدان میں اترتا ہے تو میدان میں اس لیے نہیں اترتا ہے بلکہ وہ اپنی جان کو قربان کرنے کے لیے اترتا ہے. حضرت قاسم حلم مبارزن کی صدا کو بلند کرتے ہیں. عمرو ابن سعد چلاتا ہے اور کہنے لگتا ہے ارزق نام کا ایک شخص تھا کہ جس کی شجاعت اور بہادری کا لوگ لوہا مانتے تھے. ارزق سے کہتا ہے کہ ارزق لڑکا پکار رہا ہے لیکن بڑے تعجب کی بات ہے اس کے مقابلے کے لیے کوئی جانے کے لیے تیار نہیں ہے لیکن ارزق نہیں جانتا تھا یہ شیر خدا کا پوتا ہے حضرت امام حسن مصطفیٰ کا دلارا ہے. اب وہ جب عمرو ابن سعد کہتا ہے کہ ارزق آپ اس کے مقابلے کے لیے جاؤ تو وہ کہنے لگتا ہے کہ میں ایک بچے کے مقابلے میں جانے کے لیے اپنی توہین سمجھتا ہوں. جب عامر ابن سعد اس سے بار بار کہتا ہے تو ارزق کہنے لگتا ہے کہ میرے یہاں پر چار بیٹے بھی ہیں ان میں سے میں اپنے ایک بیٹے کو بھیجتا ہوں وہ جائے گا اور جا کر کے اس کا سر لے کر کے آئے گا.
لیکن وہ نہیں جانتے تھے کہ حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رگوں میں شیر خدا کا خون دوڑ رہا ہے۔ ارزق کا بیٹا حضرت قاسم کے مقابلے کے لیے آتا ہے اور آپ تلوار کا اس پر ایک پہلا ہی ایسا وار کرتے ہیں کہ ایک ہی وار میں اس کو واصل جہنم بنا دیتے ہیں، اور آپ فوراً اس کی تلوار اس کے ہاتھ سے لے لیتے ہیں۔ اور سیدنا امام حسن مصطفیٰ کے اس بیٹے کے مقابلے کے لیے جو ارزق آنے کے لیے اپنی توہین سمجھ رہا تھا، پھر غصے میں اس کا دوسرا بیٹا آتا ہے، دوسرے بیٹے کو بھی واصل جہنم بنا دیتے ہیں، تیسرا آتا ہے تیسرے کو بھی واصل جہنم بنا دیتے ہیں، چوتھا آتا ہے چوتھے کو بھی گاجر و موری کی طرح کاٹ دیتے ہیں۔ اب ارزق جو کہ آپ کے مقابلے کے لیے آنا توہین سمجھ رہا تھا، بڑے غصے میں سیدنا امام حسن مصطفیٰ کے شعر کے مقابلے کے لیے آتا ہے، حضرت امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مقابلے کے لیے آتا ہے، آتے ہی آپ پر وار کرتا ہے۔ حضرت امام حسن مصطفیٰ کا یہ شعر اس وار کو بیکار کر دیتا ہے۔ پھر جب وہ دوسرا وار کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے، حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بڑے تعجب کی بات ہے، میں تجھے بڑا تجربے کار سمجھتا تھا لیکن تجھے اپنے گھوڑے کی زین تک باندھنا نہیں آتی ہے، تیرے گھوڑے کی زین صحیح بندھی ہوئی نہیں ہے۔ اس طرح سے ارزق جو ہے زین کی طرف دیکھتا ہے، جیسے اس نے زین کی طرف دیکھا آپ نے تلوار کا ایسا بھرپور بار کیا کہ جو ارزق آپ کے مقابلے کے لیے آنا توہین سمجھ رہا تھا، ایک ہی وار میں آپ اس ارزق پہلوان کو واصل جہنم بنا دیتے ہیں۔ اب حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے چاروں بیٹے اور ارزق کو اس کا سارا گھمنڈ اور غرور خاک میں ملا دیا۔ اب کسی کی ہمت نہیں تھی کہ حضرت قاسم کے مقابلے کے لیے آئے۔ حضرات محترم، حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ کے مقابلے کے لیے کوئی نہیں آتا ہے تو آپ کبھی ادھر حملہ کرتے ہیں کبھی ادھر حملہ کرتے ہیں، اور آپ نے بہت سارے لوگوں کو زخمی کیا، بہت ساروں کو واصل جہنم بنایا۔ اب ایک طرح کا شور و غل ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ اس لڑکے کا مقابلہ آسان نہیں ہے، اس نے بہت سارے لوگوں کو قتل کر دیا ہے، اب اس پر اخبار کی حملہ کر دیا جائے۔ حضرت قاسم پر چاروں طرف سے تیروں کی برسات ہونے لگی۔ حضرت قاسم پکارے، یا عماہ العطش العطش، اے چچا جان مجھے پیاس لگ رہی ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بیٹا، تمہارے نانا جان صلی اللہ علیہ وسلم کوثر کا جام لے کر کے تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ حضرت قاسم ان کا بڑی دلیری کے ساتھ میں مقابلہ کرتے ہیں، اور کیوں نہ ہو، اس لیے کہ فاتح خیبر کا پوتا ہے، حضرت امام حسن مصطفیٰ کا بیٹا ہے، امام حسین کا بھتیجا ہے، حضرت زینب کا بھتیجا ہے، حضرت خاتون جنت کا پوتا ہے۔ حضرات محترم، ان لوگوں پر ایسے ایسے حملے کیے کہ بہت سارے لوگوں کو واصل جہنم بنایا۔ اب چاروں طرف سے نیزوں کی برسات ہونے لگے، جب لوگ نیزے چلاتے ہیں پھر بھی لوگ واصل جہنم ہوتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ حضرت قاسم پر لوگوں نے تیروں سے برسات کرنا شروع کی، آپ کو 32 زخم آ جاتے ہیں اور آپ گھوڑے سے نیچے آ جاتے ہیں۔ اور اس طرح سے حضرت قاسم بہت سارے لوگوں کو واصل جہنم بنا کر کے آپ جو ہے اپنی جان کو اللہ کی راہ میں قربان کر دیتے ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑ کر کے آتے ہیں، گرد و غبار کو صاف کرتے ہیں۔ حضرت قاسم نے جب دیکھا کہ چچا جان کی گود میں ہو، آپ مسکرا داتے ہیں، اور اس کے بعد میں آپ کی روح کا فسر عنصری سے پرواز کر جاتی ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اب اس کے بعد میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حضرت علی اکبر آ جاتے ہیں، اور حضرت علی اکبر کی شان یہ تھی کہ اس وقت جو صحابہ کرام تھے کہ اگر کسی کا دل بے چین اور بے قرار ہوتا تو وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کے لیے حضرت علی اکبر کا دیدار کیا کرتے تھے۔ یعنی حضرت علی اکبر کا چہرہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی مشابہت رکھتا تھا کہ گویا ایسا محسوس ہوتا تھا کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ زمین پر چل رہی ہے۔
حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بابا جان کی بارگاہ میں عریضہ پیش کرتے ہیں کہ بابا جان ہمیں جانے کی اجازت دیجئے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانے کی اجازت نہیں دیتے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ بیٹا میں تمہیں جانے کی کیسے اجازت دے سکتا ہوں؟ اس لیے کہ یہ لوگ میرے بعد میں کسی کو تکلیف نہ پہنچائیں گے، بیٹا آپ میدان کربلا میں نہ جاؤ۔ حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار بار اصرار کرتے ہیں، امام حسین جب اجازت نہیں دیتے ہیں آپ کا اصرار بڑھ جاتا ہے، آپ فرماتے ہیں کہ بیٹا جاؤ، اور آپ پہلے حضرت زینب سے اجازت لے کر کے آؤ۔ حضرت زینب خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی اور امام حسین کی حقیقی بہن ہیں، جنہوں نے حضرت علی اکبر کی پرورش فرمائی۔ آپ اجازت کے لیے جاتے ہیں، آپ خاتون جنت کے رنگ میں آ جاتی ہیں اور آپ اجازت نہیں دیتی ہیں، اور آپ کی بارگاہ میں جب حضرت قاسم عریضہ پیش کرتے ہیں تو حضرت زینب بے ہوش ہو جاتی ہیں۔ جب آپ بے ہوش ہو جاتی ہیں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بیٹا اپنی پھوپھی کو ہوش میں لاؤ۔ اب وہاں پر چونکہ پانی کا انتظام نہیں تھا، حضرت علی اکبر اپنی زلفوں کو حضرت زینب کے چہرے سے مس کرنے لگتے ہیں، جس سے حضرت زینب کو ہوش آ جاتا ہے، اور آپ اپنے بھتیجے کو اجازت مرحمت فرما دیتی ہیں، اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجازت دلاتی ہیں۔ اب سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی اکبر کو اجازت دے دیتے ہیں، اور آپ نے اجازت دی اور حضرت علی اکبر کو خود دولہا بنایا، خود تیار کیا، آپ نے ان کے ہاتھ میں نیزہ دیا، گھوڑے پر سوار کیا اور آپ کے سر مبارک پر دستار مبارک رکھی۔ اب حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کارزار میں تشریف لے جاتے ہیں۔ جب آپ میدان میں جاتے ہیں تو یزیدیوں کو پکارتے ہیں، حل من مبارزن، ہے کوئی مقابلے کے لیے؟ لیکن کوئی آپ کے مقابلے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے۔ ایک شخص اس میں سے کہنے لگتا ہے، اے نوجوان، آپ بہت خوبصورت ہو، بہت حسین و جمیل ہو، تم ہماری طرف چلے آؤ، تمہیں امان دی جاتی ہے۔ تو حضرت علی اکبر کا جواب سنیے، بیٹا ہو تو ایسا ہو، موت سامنے ہے، لیکن آپ نے اپنے والد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ساتھ کسی حال میں نہیں چھوڑا۔ اگر کسی کے سامنے موت اگر سامنے ہو تو ہر انسان ایک دوسرے کا ساتھ چھوڑ دیتا ہے، لیکن یہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں کہ ایک شخص ان سے پکار کر کے کہتا ہے کہ تمہارا چہرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مشابہت رکھتا ہے، اس لیے آپ کو امان دی جاتی ہے۔ تو سیدنا حضرت علی اکبر کا جواب سنیے، حضرت علی اکبر فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویر کو بچانا چاہتا ہے اور روح مصطفیٰ کو مٹانا چاہتا ہے، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا کہ ایک مطیع و فرما بردار بیٹا اپنے باپ کا ساتھ چھوڑ دے، اور اگر ہے کوئی مقابلے کے لیے تو کوئی میرے مقابلے کے لیے آئے۔ حضرات محترم، عمر ابن سعد کہنے لگتا ہے کہ اس لڑکے کے مقابلے کے لیے جاؤ، وہاں پر ایک بہت بڑا سورما تھا کہ جس کا نام طارق بن شیس ہے، طارق بن شیس سے ابن سعد کہتا ہے کہ اس لڑکے کے مقابلے کے لیے جاؤ، لیکن وہ ان کے مقابلے میں آنے کے لیے اپنی توہین سمجھتا ہے۔ جب عامر ابن سعد اس کو بار بار کہتا ہے تو طارق بن شیس حضرت علی اکبر کے مقابلے کے لیے آتا ہے۔ حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مورخین نے لکھا کہ جیسے ہی اس نے وار کیا آپ نے اس کے وار کو بیکار کر دیا، اور آپ نے اس پر ایک ہی ایسی ضرب لگائی کہ جو ان کے مقابلے کے لیے آنا اپنی توہین سمجھ رہا تھا، ایک ہی وار میں اس کو واصل جہنم بنا دیتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اس کا بیٹا آتا ہے، آپ نے بیٹے پر بھی بھرپور وار کیا اور واصل جہنم بنا دیا، اور اس طرح سے دوسرے بیٹے کو بھی واصل جہنم بنا دیا۔ حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی میسرہ، کبھی میمنہ، کبھی قلب،
آپ حملہ کرتے ہیں اور حملہ کرتے کرتے آپ نے بہت سارے لوگوں کو جب واصل جہنم بنا دیا, عمر ابن سعد پکارنے لگتا ہے کہ یہ شیر خدا کا شیر ہے, اس سے مقابلہ آسان نہیں ہے. اور حضرت علی اکبر پر یک بار کی حملہ کر دیا جاتا ہے, حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہو جاتے ہیں. زخموں کی حالت میں آپ اپنے گھوڑے کو ایڑ لگاتے ہیں اور آپ خیمے کی طرف آتے ہیں اور اپنے بابا جان کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں, اے بابا جان, اگر پانی کے چند گھونٹ مل جاتے تو یزیدی لشکر پورا درہم برہم ہو جاتا. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, بیٹا تمہارے نانا جان صلی اللہ علیہ وسلم تمہارا انتظار کر رہے ہیں. حضرت علی اکبر پھر میدان کارزار میں جاتے ہیں, بہت ساروں کو واصل جہنم بنایا, یہاں تک کہ چاروں طرف سے تیروں کی نیزوں کی برسات ہونے لگی. حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو جاتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. تب سیدنا امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے, تو تاریخ بتاتی ہے کہ امام حسین کو اتنا صدمہ ہوا, اتنا صدمہ ہوا جب آپ حضرت علی اکبر کی شہادت سے پہلے آپ کے پورے بال کالے تھے, لیکن جب آپ اپنے بیٹے کا لاشا اٹھا کر کے لاتے ہیں تو اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بال سفید ہو جاتے ہیں. اس کے بعد میں حضرت قاسم حضرت علی اکبر بھی شہید ہو گئے. ادھر حضرت عباس علم بردار جو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عالم کو بلند کیے ہوئے ہیں, اور اگر بھائی ہو تو ایسا ہو کہ حضرت عباس علم بردار آپ کے علم کو بلند کیے ہوئے ہیں, آپ امام حسین کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں, اے میرے سرکار اب یہ وقت نہیں ہے, اب بچوں کی پیاس دیکھی نہیں جاتی, بچوں کی بے چینی اور بے قراری دیکھی نہیں جاتی, آپ مجھے میدان کارزار میں جانے کی اجازت مرحمت فرمائیے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے بھائی تم ہی قافلہ سالار ہو, میں تمہیں کیسے جانے کی اجازت دے سکتا ہوں. حضرت محترم حضرت عباس علم بردار آپ سے اجازت مانگتے ہیں کہ بچوں کے رونے کی آواز آتی ہے, حضرت عباس علم بردار ضبط نہیں کر پاتے ہیں, اور آپ نے پانی کا مشکیزہ اٹھایا اور گھوڑے کو ایڑ لگائی, اور اس وقت 22,000 کا لشکر زرار ہے, اس میں سے کچھ سپاہی نہر کا پہرا دے رہے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ امام حسین کے خیمے میں پانی پہنچ جائے. اگر امام حسین کے خیمے میں پانی پہنچ گیا تو تاریخ کے اندر لکھا جائے گا کہ 22,000 کے لشکر زرار کو چند لوگوں نے نیست و نابود کر دیا. حضرت عباس علم بردار پانی کا مشکیزہ اٹھاتے ہیں, اور پانی کا مشکیزہ اٹھا کر کے آپ گھوڑے کو ایر لگاتے ہیں, اور لوگوں کو چیرتے ہوئے, لوگوں کو زخمی کرتے ہوئے, لوگوں کو قتل کرتے ہوئے, صفوں کو درہم برہم کرتے ہوئے نہر فرات تک پہنچ جاتے ہیں. آپ نہر فرات پر پہنچتے ہیں, آپ نے پانی کا مشکیزہ بھرا اور آپ نے اپنے ہاتھوں میں پانی لیا تھا کہ آپ پانی پی لیں, لیکن آپ کو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چھوٹے چھوٹے بچوں کی پیاس یاد آ جاتی ہے, اور آپ پانی کو واپس کر دیتے ہیں, اور اس طرح سے سیدنا حضرت عباس علم مردار پانی کا مشکیزہ بھر کر کے جب آپ واپس آتے ہیں تو کسی نے پکار کر کے کہا کہ خبردار, اگر امام حسین کے خیمے تک پانی پہنچ گیا تو یزیدی لشکر کا ایک بھی سپاہی نہیں بچ پائے گا, کسی بھی حالت میں ان کے خیمے تک پانی نہیں پہنچنا چاہیے. یہاں تک کہ ایک شخص نے آ کر کے حضرت عباس علم بردار پر ایسا وار کیا کہ ایک ہی وار میں آپ کا بازو آپ کے جسم اثر سے الگ ہو جاتا ہے, اور آپ کی ہمت اور شجاعت کو سلام. آپ کی ہمت اور شجاعت دیکھیے کہ آپ نے بڑی بہادری کے ساتھ میں اس پانی کے مشکیزے کو آپ دوسرے ہاتھ میں لے لیتے ہیں. آپ نے پانی کے مشکیزے کو دوسرے ہاتھ میں لیا اور اسی ہاتھ سے آپ لوگوں پر حملہ بھی کرتے ہیں, یہاں تک کہ کسی لعین نے آ کر کے آپ کے دوسرے بازو کو بھی بدن سے الگ کر دیا. حضرت عباس علم بردار کی شجاعت دیکھیے,
کہ آپ نے پانی کے مشکیزے کو اپنے دانتوں میں دبا لیا اور آپ اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر کے خیمے کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں کہ کسی شخص نے آ کر کے حضرت عباس علم بردار پر ایسا وار کیا کہ اس وار میں حضرت عباس علم بردار گھوڑے سے نیچے آ جاتے ہیں اور آپ جاں بحق ہو جاتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. تاریخ بتاتی ہے کہ جب حضرت عباس علم بردار شہید ہو جاتے ہیں تو امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جب یہ دیکھتے ہیں تو آپ اپنی زبان سے فرماتے ہیں الان انکس زہری, کہ ہائے افسوس, اب میری کمر ٹوٹ گئی, میرے بھائی کا انتقال ہو گیا, میرے بھائی شہید ہو چکے. اب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھتیجے حضرت قاسم اور آپ کے دیگر ساتھی شہید ہو چکے ہیں, حضرت علی اکبر حضرت عباس علم بردار کی بھی شہادت ہو چکی ہے. اب حضرت امام زین العابدین جو کہ بیمار ہیں, بخار کا عالم ہے, بخار کی تپش جو ہے آپ کے بدن میں سرایت کر چکی ہے, حضرت امام زین العابدین آپ سے اجازت مانگتے ہیں. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بیٹا تم ہی میرے قافلے کے سالار ہو, اگر تم میدان میں گئے یہ لوگ صرف میرے بعد میں کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچائیں گے, اگر تم بھی میدان میں جا کر کے شہید ہو گئے تو ان خواتین کا محرم کون رہے گا؟ بیٹا میرے بعد میں تم ہی سے میرے نانا جان صلی اللہ علیہ وسلم کی نسب کو آگے بڑھنا ہے, اس لیے میں تمہیں میدان میں جانے کی اجازت نہیں دے سکتا. کہ ایک طرف سے حضرت علی اسکر یہ بات چل رہی تھی, حضرت علی اسکر کے رونے کی آواز آتی ہے. تاریخ میں کوئی بھی جنگ آپ کو ایسی نہیں ملے گی کہ جس میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو شہید کیا گیا ہو. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خیمے سے رونے کی آواز آتی ہے. جب رونے کی آواز آئی, حضرت علی اصغر کی والدہ ان کو گود میں لے کر کے آتی ہیں اور کہتی ہیں کہ ننی سی جان 3 دن سے پانی نہیں پیا ہے اور اب اس کی والدہ کے بدن سے دودھ بھی خشک ہو چکا ہے, اب یہ ننی سی جان مرجھا رہی ہے, آپ اس بچے کو لے کر کے جائیے, ہو سکتا ہے کسی کو ترس آ جائے, حضرت علی اصغر کو 2 قطرے پانی مل جائیں. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی اصغر کو اپنی گود میں اٹھاتے ہیں اور گود میں اٹھا کر کے لوگوں سے کہتے ہیں کہ اے لوگوں سنو, اگر کوئی جرم کیا ہے تو میں نے کیا ہے, اگر بدلہ لینا ہے تو مجھ سے لے لو, یہ چھوٹا سا بچہ ہے, اس بچے نے کسی کا کچھ نہیں بگاڑا ہے, لیکن کسی کو کوئی اثر نہیں ہوتا ہے, یہاں تک کہ حرملا تیر چلاتا ہے اور کمان سے تیر اس طرح سے نشانہ لگاتا ہے کہ وہ تیر حضرت علی اصغر کے حلقوم کو چیرتا ہوا حضرت مولا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بدن میں پیوست ہو جاتا ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس تیر کو نکالتے ہیں, اس سے خون کا فوارہ جاری ہوتا ہے اور اس وقت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے سر کو آسمان کی طرف اٹھاتے ہیں اور رب کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں اے پروردگار عالم, اس ننی سے قربانی کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرما. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی شہادت کا دن اور وقت آ جاتا ہے کہ جس کی شہرت آپ کے بچپنے سے ہو جاتی ہے, جو شہادت آپ کو کھینچ کر کے میدان کربلا تک لے کر کے آتی ہے, اب آپ کے تمام ساتھی ایک ایک کر کے آپ کے تمام جانصار آپ کے گھر والے شہید ہو جاتے ہیں. حضرت امام زین العابدین آپ سے اجازت مانگتے ہیں, آپ اجازت مرحمت نہیں فرماتے ہیں. آپ نے حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پر امامہ رکھا اور آپ نے دستار مبارک رکھی, آپ نے ارشاد فرمایا کہ بیٹا یہ بہت ساری امانتیں ہیں, ان امانتوں کو ان کے سپرد کر دینا. اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امام زین العابدین کو بہت ساری وصیتیں کرنے کے بعد عام میدان کارزار میں جانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. وہ امام حسین جب تک کہ ایک ایک شخص میدان میں جاتا, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ہاتھوں سے تیار فرماتے,
لیکن اب امام حسین کے جانے کا وقت آ گیا, اب آپ کو تیار کرنے والا کوئی نہیں, کوئی ایسا نہیں جو آپ کو گھوڑے پر سوار کر سکے. حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں عرض کرتی ہیں کہ بھائی جان, آپ کا میدان میں جانے کے بعد, آپ کے شہید ہو جانے کے بعد ہمارے ساتھ میں یہ لوگ کیا معاملہ کریں گے. حضرت محترم امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ بہن کبھی بے ہوش ہو جاتی ہے, کبھی ہوش میں آتی ہیں اور آپ کو روکنے کی کوشش کرتی ہیں, کبھی حضرت زینب حضرت مولا کائنات کے رنگ میں آ جاتی ہیں, کبھی خاتون جنت کے رنگ میں آ جاتی ہیں. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صبر کی تلقین فرماتے ہیں تو حضرت زینب حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کے رنگ میں آ جاتی ہیں. پھر آپ نے خود ہی اپنے بھائی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سوار کیا اور آپ نے آپ کو تیار کیا. جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیار ہو گئے تو آپ نے جب میدان کارزار میں جانے کا ارادہ فرمایا, گھوڑے کو ایڑ لگائی لیکن گھوڑا جانے کا نام نہیں لیتا ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ گھوڑے کو کیا ہو گیا ہے کہ گھوڑا آگے بڑھنے کا نام نہیں لیتا. تو حضرت امام حسین گھوڑے سے نیچے آ جاتے ہیں تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ آپ کی بیٹی جو اس میدان میں گئی ہوئی تھی حضرت سکینہ کہ جن کی عمر بہت کم ہے, بچپنے کا عالم ہے, وہ گھوڑے کے دونوں پیر پکڑ کر کے کھڑی ہو جاتی ہیں اور کہنے لگتی ہیں, اے ذوالجناح, بہت سارے میرے بھائی بہت سارے جانثار میدان میں گئے, کوئی بھی واپس نہیں آیا, میرے باپ کو لے کر کے میدان میں نہ جا, اس لیے کہ میں تو آپ کے اپنے باپ کے بنا سوتی بھی نہیں ہوں, اگر میں اپنے باپ کو نہیں پاؤں گی تو میرا کیا حال ہوگا. حضرت امام حسین چھوٹی بچی کو سمجھاتے ہیں, صبر کی تلقین فرماتے ہیں اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کارزار میں پہنچ جاتے ہیں. آپ میدان کربلا کے میدان کارزار میں پہنچے اور آپ نے لوگوں کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اے لوگوں سنو, اس وقت پوری روئے زمین پر کوئی بھی نبی کا نواسا نہیں ہے, نہ مسلمانوں میں نہ دوسری قوم میں, اور اس وقت صرف میں ایک تنہا نبی کا نواسا ہوں, اور پھر بھی میں تو اس نبی کا نواسا ہوں کہ جس نبی کا تم کلمہ پڑھنے والے ہو, اور تم اچھی طرح سے جانتے ہو ہماری فضیلت یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حسن اور حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں, اور اے لوگوں سنو, ہماری شان یہ ہے کہ ہمیں نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کندھوں پر کھلایا ہے, لیکن کوئی بھی شخص آپ کی بات کو سننے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے. اور آپ فرماتے ہیں اگر تمہیں ہماری فضیلت کے بارے میں یقین نہیں تو اب بھی حضرت عبداللہ ابن عمر موجود ہیں, ان سے جا کر کے پوچھ لو, حضرت عبداللہ ابن زبیر ہے ان سے جا کر کے پوچھ لو, حضرت عبداللہ ابن عباس موجود ہیں ان سے جا کر کے پوچھ لو, لیکن کسی پر کوئی اثر نہیں ہوتا ہے. اور ایک شخص کہنے لگتا ہے, شمر لعین کہتا ہے کہ اے امام, یا تو آپ یزید ولید کے ہاتھ پر بیعت کرنے یا پھر مقابلے کے لیے تیار ہو جائیں. امام حسین فرماتے ہیں, آپ نے یہ تمام جملے اتمام حجت کے لیے فرمائے, اس لیے آپ نے یہ فرمایا کہ کہیں ایسا نہ ہو یہ لوگ حشر کے میدان میں کہیں کہ ہم ان کی فضیلت کو جانتے نہیں تھے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتمام حجت کے لیے فرمایا, اور جب شمر لعین آپ سے کہتا ہے یا تو آپ یزید پلید کے ہاتھ پر بیعت کرو یا پھر آپ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. امام حسین فرماتے ہیں کہ اگر مجھے یزید پلید کے ہاتھ پر بیعت کرنا ہوتی تو اپنے جانثاروں کو قربان نہیں ہونے دیتا, اگر مجھے یزید پلید کے ہاتھ پر بیعت کرنا ہوتی تو میں علی اصغر کو قربان نہ کرتا, حضرت علی اکبر کی قربانی نہ دیتا, حضرت عباس علم بردار کے بازو نہ کٹتے, حضرت علی اصغر کا بچپنا نہ لوٹتا. حضرات محترم, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میدان کارزار سے پہلے جب خندق کھودی, خندق میں آپ کو جلا دیا گیا,
ایک شخص نے اس وقت حضرت امام حسین کی شان میں گستاخی کی. ایک شخص کہنے لگتا ہے کہ جس کا نام مالک بن عربہ ہے, وہ کہنے لگتا ہے کہ حسین تم نے آخرت کی آگ سے پہلے یہیں پر آگ کو بھڑکا دیا. امام حسین کو یہ جملہ اتنا ناگوار گزرتا ہے کہ امام حسین کا ایک ساتھی اس کی طرف تیر کا نشانہ لگاتا ہے, امام حسین نے تیر چلانے سے منع فرما دیا. اس وقت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے رب کی بارگاہ میں دعا کی, پروردگار عالم میں تیرے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا ہوں, اے پروردگار عالم اس شخص پر ذلت اور رسوائی مسلط فرما. امام حسین کا دعا فرمانا تھا اس شخص کے, یہ اس شخص کا گھوڑا بدک جاتا ہے اور ادھر ادھر بھاگنے لگتا ہے, اور یہ شخص گھوڑے سے گر جاتا ہے اور اس کا پیر اس کی زین میں الجھ جاتا ہے, اور اس طرح سے گھوڑا گھسیٹتا ہوا اس کو آگ میں لے جا کر کے ڈال دیتا ہے. اس طرح سے یہ شخص کہ جس نے امام حسین کی شان میں گستاخی کی, امام حسین نے یہ کرامت دکھائی اور لوگوں کو بتا دیا کہ اے لوگوں, صاحب استقامت بھی ہم ہیں اور صاحب کرامت بھی ہم ہیں. اور اس وقت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ دیکھا کہ گستاخ جل کر کے خاک ہو چکا ہے, تو آپ نے رب کا شکر ادا کیا اور رب کی بارگاہ میں عرض کی, اے پروردگار عالم تیرا شکر ہے, تو نے اپنے محبوب کی عالم سے ہمیں بنایا اور ہمیں عزت عطا فرمائی. جب ایک شخص نے یہ سنا, یہ سن کر کے کہنے لگتا ہے, اے حسین تمہیں نبی سے کیا نسبت ہے. امام حسین کی شان میں جب اس نے گستاخی کی, امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے رب کی بارگاہ میں عرض کیے, پروردگار عالم اس کو ذلت کی موت عطا فرما. آپ کی زبان سے یہ الفاظ نکلے, یہ شخص قضاء حاجت کے لیے گیا, اور جب قضاء حاجت کے لیے جاتا ہے تو کالا بچھو اس کو ڈنگ مارتا ہے, اور یہ شخص اسی طرح سے آلودگی کے عالم میں واصل جہنم بن جاتا ہے. اور ایک شخص امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں اس طرح سے گستاخی کرتا ہے کہ حسین نہر فرات طغیانی پر ہے, اور وہ نہر فرات کہ جس کو اپنی کرامت سے سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس کی طغیانی کو روکا تھا, اگر آج بھی امام حسین چاہتے تو آپ اپنا اشارہ فرما دیتے تو نہر فرات کا پانی امام حسین کے قدموں میں آ جاتا. امام حسین کی شان میں گستاخی کی اور کہنے لگا, اے حسین نہر فرات کا پانی طغیانی پر ہے اور نہر فرات سے تمام لوگ پی رہے ہیں, یہاں تک کہ جانور بھی اس سے سیراب ہو رہے ہیں, لیکن آپ کو ایک بوند پانی نہیں دیا جائے گا اور آپ اسی طرح سے بھوکے اور پیاسے رہو گے. امام حسین کو اس کے یہ الفاظ ناگوار گزرے. آپ نے رب کی بارگاہ میں دعا کی, پروردگار عالم اسے پیاس کے ساتھ میں موت عطا فرما. اب یہ شخص اسی طرح سے اس پر اللہ رب العزت عذاب کو مسلط فرماتا ہے کہ یہ شخص اس کا پیر گھوڑے میں الجھ جاتا ہے, اور یہ العطش جب اس کو نکالا جاتا ہے, العطش العطش پکارتا ہے جس کا مطلب ہوتا ہے پیاس پیاس, اور اس کو سائز کے ساتھ والے پانی پلانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن ایک قطرہ بھی پانی اس کے حلق سے نیچے نہیں, اور اسی طرح سے پیاس پیاس کہتا ہوا اس دنیا سے چلا جاتا. تو میدان کربلا میں امام حسین کی اگرچہ کرامت واضح تھی لیکن ان لوگوں کے دلوں پر کوئی اثر نہیں ہوتا ہے, اس لیے کہ جس کے دل پر مہر لگ جائے اس کے دل پر کوئی بات اثر انداز نہیں ہوتی ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کرامت کا بھی ظہور ہوا, لیکن آپ استقامت پر قائم رہے, دوسروں کی بھی صبر کی تلقین کرتے رہے. امام حسین میدان کارزار میں پہنچتے ہیں, اور میدان کارزار میں جب آپ پہنچتے ہیں تو کسی کی ہمت نہیں ہوتی ہے کہ آپ کے مقابلے کے لیے آئے. امام حسین
لوگوں کو پکارتے ہیں لیکن کوئی بھی آپ کے مقابلے کے لیے جب نہیں آتا ہے تو امام حسین خود بھی کبھی ادھر حملہ کرتے ہیں کبھی ادھر حملہ کرتے ہیں, اور اس طرح سے آپ کی تلوار چلتی ہے. اور تلوار کیا تھی کہ وہ تلوار حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ کے جوہر دکھا رہی تھی. جب آپ دائیں حملہ کرتے ہیں تو صفے کی صفے درہم برہم ہو جاتی ہیں, جب آپ بائیں جانب حملہ کرتے ہیں تو صفے کی صفے درہم برہم ہو جاتی ہیں, آپ جب بیچ میں حملہ کرتے ہیں تو صفے کی صفے درہم برہم ہو جاتی ہیں. اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار نئے سے جوہر دکھائے کہ آپ یزیدیوں کو اس طرح سے کاٹ رہے تھے کہ جس طرح سے کوئی گاجر اور مولی کو کاٹا کرتا ہے, یہاں تک کہ عمر ابن سعد پکارنے لگتا ہے کہ اے لوگوں امام حسین پر اکبار کی حملہ کر دیا جائے, ورنہ اگر جنگ کے یہی حالات رہے تو ایک ہی شخص پورے لشکر کے لیے کافی ہے. اور امام حسین اس طرح سے لوگوں پر حملہ کرتے رہتے ہیں حملہ کرتے رہتے ہیں, آپ کی تلوار نہیں رکتی ہے. اس طرح سے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ پر چاروں طرف سے عمر ابن سعد اپنی فوج کو حکم دیتا ہے, چاروں طرف سے امام حسین پر تیر و تلوار کی بارش ہو رہی ہے اور سینکڑوں تیر آپس میں ٹکرا رہے ہیں. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ زخموں سے چور چور ہو جاتے ہیں اور آپ کو تلواروں کے نیزوں کے تیروں کے 72 زخم لگتے ہیں. اور امام حسین زخمی ہو کر کے آپ جب تلوار چلاتے ہیں تلوار چلاتے چلاتے جب آپ کی تلوار نہیں رکتی ہے, آپ کے دل میں خیال آتا ہے جمعۃ المبارکہ کا دن ہے اور نماز کا وقت ہو چکا ہے. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ بعض روایت میں ہے کہ آپ نے نماز کی مہلت مانگی, آپ نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے تو آپ کو شہید کیا گیا. اور بعض مورخین نے لکھا کہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جب آپ پر تیر و تلوار کی برسات ہوتی ہے آپ پر 72 زخم آتے ہیں تو آپ گھوڑے سے نیچے آ جاتے ہیں, اور جب آپ گھوڑے سے نیچے آتے ہیں تو آپ کی کیفیت یہ تھی کہ جس وقت آپ گھوڑے پر تھے تو قیام کی حالت میں تھے, اور جب آپ گھوڑے سے نیچے آ رہے تھے تو آپ کی کیفیت یہ تھی کہ رکوع کی حالت میں تھے, اور جب آپ گھوڑے سے نیچے آتے ہیں تو آپ اپنے سر کو سجدے میں رکھ دیتے ہیں. اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار کو آپ کے وار کو کوئی نہ روک سکا, نہ تیر روک سکے, نہ تلوار روک سکے, نہ لشکر زرار روک سکا, لیکن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار کو روکا تو نماز کی کیفیت نے روکا. تو اس لیے مسلمانوں ہم اہل سنت والجماعت ہیں, امام حسین کا ذکر کر کے ہم روتے نہیں ہیں, امام حسین کی تاریخ کو سن کر کے ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرتے ہیں. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسے وقت میں بھی ایک وقت کی نماز کو ترک نہیں فرمایا اور آپ نے قیامت تک کے لوگوں کو درس دیا, اے لوگوں کیسا ہی ظالموں جابر حکمران آپ کے سر پر مسلط ہو جائے کسی حال میں بھی شریعت مصطفیٰ کو اپنے ہاتھ سے نہیں چھوڑنی. اور اس طرح سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اپنے سر کو سجدے میں رکھ دیتے ہیں تو شمر لعین یا خولی آتا ہے, اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر کو وہ سر کہ جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لبوں سے چوما کرتے تھے, وہ زبان اقدس کہ جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کی طرح چوسا کرتے تھے, وہ سر مبارک جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ پیش کیا کرتا تھا, اس سر مبارک کو خولی یا شمر لعین آتا ہے اور سجدے کی حالت میں تن سے جدا کر دیتا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اس طرح سے سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہو جاتی ہے. اور امام حسین کا یہ شہید ہونا غم حسین میں ہمیں یہ درس دیتا ہے, اگر امام حسین نے اپنے سر کو سجدے میں کٹایا ہے
تو وہ اس لیے کٹایا ہے، ایسا نہیں تھا یزید پلید بھی نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھتا تھا۔ اس چیز کو نہیں بھولنا چاہیے۔ ہم امام حسین کی تاریخ کو سنتے ہیں، دیکھیے ایک چیز اور بتا دو، امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ کو بیان کرنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے۔ امام حسین کی تاریخ بیان کرنا تو دور کی بات ہے، جب ہم کتابوں میں اس کو پڑھتے ہیں تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ تو کس کے ہمارے اندر کیا طاقت ہے کہ امام حسین کی تاریخ کو بیان کر سکے؟ اس لیے جو اہل سنت والجماعت کے علماء ہیں، امام حسین کی تاریخ کو بیان کرتے ہیں تو آپ کی شہادت کو بیان کرتے ہوئے الفاظ کو ترتیب دینے میں بڑی احتیاط سے کام لیتے ہیں۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے سر کو سجدے میں کٹا دیا، لیکن یزید پلید کے ہاتھ میں نہیں دیا۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ یزید بھی کلمہ پڑھنے والا تھا لیکن وہ فاسق اور فاجر تھا، شریعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل نہیں کیا کرتا تھا، اس کی حکومت میں لوگ نمازوں کو ترک کر دیا کرتے تھے، اس کی حکومت میں لوگ فسق و فجور کرتے تھے اور شراب نوشی عام ہو رہی تھی، اس لیے امام حسین نے اس کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی۔ آج بتائیے مسلمانوں کا کیا حال ہے؟ اگرچہ ظاہری طور پر کسی کے ہاتھ پر بیعت نہیں، امام حسین کے نام کا نعرہ لگاتے ہیں، لیکن ایک طرف لوگوں میں یہ بکواس بھی پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ لوگ بھی کلمہ پڑھنے والے ہیں، یہ لوگ بھی کلمہ پڑھنے والے ہیں۔ آپ مجھے بتائیے، ہم اہل سنت والجماعت ہیں جو امام حسین کا اپنی اپنی مسجدوں میں ذکر کرتے ہیں، نہ دوسری مسجدوں میں جائیے وہ امام حسین کا ذکر نہیں کرتے، اور چھپ چھپ کر کے یزید پلید کو امیر المومنین ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہاں سے ہمیں یہ سبق لینا چاہیے کہ ہر کلمہ پڑھنے والا حق پر نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ کو یہ اندازہ لگانا ہے کہ حق پر کون ہے تو سمجھ جانا جو امام حسین کا نام لیتا ہے اور نام کے ساتھ ساتھ میں امام حسین کا نام بھی لیتا ہے اور نمازوں کو بھی ادا کرتا ہے، تو سمجھ لینا وہ انسان راہ ہدایت پر ہے۔ اور اگر کوئی انسان صرف نماز پڑھتا ہے اور امام حسین کا نام خیر کے ساتھ میں نہیں لیتا ہے تو سمجھ جانا وہ بھی حق پر نہیں ہو سکتا۔ اور دوسرا یہ کہ ایک جماعت ایسی بھی نکلی ہے جو امام حسین کا نام لیتی ہے اور ڈھول تماشا کرنے کے لیے بھی کہتی ہے لیکن نمازوں کا انکار کرتی ہے، نمازیں نہیں پڑھتی ہے، تو سمجھ لینا وہ بھی حق پر نہیں ہے۔ کیونکہ امام حسین نے نمازوں کی حفاظت کے لیے، شریعت مصطفیٰ کی حفاظت کے لیے اپنے سر کو سجدے میں کٹا دیا، تو آپ کا سر سجدے میں کٹا دینا یہ بتاتا ہے نہ ہی ہم ایسے انسان کی تقلید کر سکتے ہیں جو نمازوں کی پامالی کرے، اور نہ ہی ایسے شخص کی تقلید کر سکتے ہیں جو امام حسین سے مخالفت کرے۔ تو ہمیں عقیدہ یہاں سے ملتا ہے کہ صحیح معنی میں حق پر وہی ہیں جو نمازوں کا انکار بھی نہیں کرتے ہیں اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت بھی کرتے ہیں۔ اس تناظر میں دیکھا جائے تو ہم اہل سنت والجماعت ہیں کہ ہم نماز بھی پڑھتے ہیں اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر بھی کرتے ہیں۔ اور امام حسین اگرچہ شہید ہو گئے، یزیدی سوچ رہے تھے کہ امام حسین شہید ہو گئے، آپ کا نام مٹ گیا، لیکن قیامت تک لوگ امام حسین کو یاد کرتے رہیں گے۔ اور یزید پلید کا آج پوری روئے زمین پر کوئی شخص بھی یزید کے نام پر اپنے بچے کا نام رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ قتل یزید اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے۔ ہر کربلا کے بعد آپ نے تاریخ کو سنا اور بہت ساری چیزوں کو سمجھا، ان تمام سے ہمیں یہ درس ملا۔ امام حسین کی شہادت ہو جاتی ہے، شہادت کے بعد میں خوشی میں یزیدی ڈھول بجاتے ہیں اور تماشا کرتے ہیں۔ جملوں کو بھی مت بھولیے، 10 محرم الحرام کو ڈھول بجانا، تماشا کرنا، یہ امام حسین کے چاہنے والوں کا طریقہ نہیں ہو سکتا، بلکہ یزیدیوں کا طریقہ ہے۔ اس لیے مسلمانوں،
امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ کو سننے والوں، امام حسین سے محبت کرنے والوں، نمازوں کی پابندی کرو اور اہل حق سے محبت کرو، اور یہاں سے یہ درس لے کر کے جاؤ کہ ہر کلمہ پڑھنے والا حق پر نہیں ہو سکتا، اگر ہر کلمہ پڑھنے والا حق پر ہو تو پھر ماننا پڑے گا یزید پلید بھی حق پر تھا، اور ہمارا ضمیر کبھی بھی یہ نہیں مان سکتا کہ یزید پلید حق پر تھا، تو ماننا پڑے گا کہ ہر کلمہ پڑھنے والا حق پر نہیں ہو سکتا، حق پر وہی ہے جو نمازیں بھی ادا کرتا ہے اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی تعظیم اور توقیر بھی کرتا ہے. انشاءاللہ العظیم امام حسین کی شہادت کے بعد میں کیا ہوا وہ کل صبح آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا. پروردگار عالم ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.